बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से वन लाइन हेडलाइंस। लबनान की हुकूमत की जानिब से दावा सामने आया है कि शाम के सदर अहमद अल शरा अपने ख़ानदान समेत दारुल हुकूमत दिमश्क से फरार हो चुके हैं। इतलात के मुताबिक वो तुर्की की जानिब रवाना हुए हैं और दारुल हुकूमत में अफरा तफरी की सूरत हाल है। लबनानी ज़राए का मज़ीद कहना था कि जुलानी इसराइल से जंग के बजाय राह अफरार अख्तियार कर चुके हैं, जबकि शाम में मौजूद अरब कबाइल ने इस इंकशाफ के बाद हथियार उठा लिए हैं। ताहम अल जुलानी की मौजूदा लोकेशन के बारे में कोई मुसद्दका इतलात नहीं मिल सकी। इसराइल का बड़ा हमला, शाम के वज़ीर दिफा और आला अफसरान हलाक। इसराइल ने दिमश्क में एक बड़ी फ़ज़ाई कार्रवाई के दौरान शाम के वज़ीर दिफा और अल जुलानी के करीबी दो आला अफसरान को हलाक करने का दावा किया है। हमले के बाद सदर जुलानी को फौरी तौर पर मुल्क से निकाल दिया गया। ज़राए का कहना है कि इसराइल ने यह कार्रवाई इंतहाई मनसूबाबंदी के तहत की। इस हमले के बाद शामी फ़ौज और हुकूमत का कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम शदीद मुतासर हुआ है। दूसरी तरफ सोशल मीडिया पर अल जुलानी की हलाकत या फरार के मुतजाद दावे किए जा रहे हैं। इसराइल दिमश्क में दाखिले के करीब शामी दिफा मुकम्मल तौर पर मफलूज। इसराइली फौज सवेदा के रास्ते दिमश्क की तरफ तेजी से पेशकदमी कर रही है। ज़राए का कहना है कि अब दिमश्क पर इसराइली कब्जे में सिर्फ चंद घंटों का फर्क रह गया है। शामी फौज के दफाई निज़ाम तबाह हो चुके हैं और कोई बड़ी मज़ाहमत सामने नहीं आ रही। इसराइल ने फ़ज़ाइया, नेवी और दफाई तनसीबात को पहले ही निशाना बनाकर गैर फाल कर दिया था। हालात बताते हैं कि इसराइल जल्द दिमश्क में अपना परचम लहरा सकता है। अरब कबाइल और अवामी मुज़ाहमत की तैयारी, मगर इसराइल की पोजीशन मजबूत। शाम के अंदर मौजूद मुख्तलिफ अरब कबाइल ने ऐलान कर दिया है कि वो अपनी सरजमीन का दिफा करेंगे और जंग के लिए तैयार हैं। कई गिरोहों ने हथियार उठा रखे हैं, लेकिन इसराइली फौजी ताकत के मुकाबले में इनकी हैसियत कमज़ोर दिखाई दे रही है। ज़राए के मुताबिक इसराइल ने शाम के अंदरूनी गिरोहों में अपने अफराद भर्ती किए हैं जो अंदर से तकरीबकारी कर रहे हैं। अगरचे अवामी मुज़ाहमत की उम्मीद है, मगर इसराइल का मंसूबा मुनज़्ज़म और भरपूर ताकत के साथ जारी है। इसराइली ड्रोन और फ़ज़ाई हमले मुज़ाहमत को कुचलने में मदद दे रहे हैं। शाम के बाद इसराइल का अगला हदफ इराक, तेल और वसाइल पर कब्जे की तैयारी। ज़राए के मुताबिक शाम के बाद इसराइल का अगला हदफ इराक हो सकता है। शाम के कुदरती वसाइल, खासतौर पर तेल और गैस के ज़खायर इसराइल के कब्जे में आ सकते हैं, जबकि इसराइल का मंसूबा है कि शाम से तेल निकाल कर आलमी मार्केट में अपनी मर्जी के निर्खों पर फ़रोख्त करे। चीन, रूस और ईरान की मुखालफत के बावजूद अमेरिका की मुकम्मल हमायत इसराइल को हासिल है। माहरीन का कहना है कि अगर ये मंसूबा कामयाब हो जाता है तो मशरिक़ वस्ता में ताकत का तवाज़ुन मुकम्मल तौर पर बदल जाएगा। यूरोपीय यूनियन का भारत पर इक़्तिसादी पाबंदियों का आगाज़। यूरोपीय यूनियन ने भारत पर रूसी तेल की खरीदारी के बायस पहली इक़्तिसादी पाबंदी आयद कर दी। भारतीय कंपनियां जो रूस से तेल खरीद कर इसे रिफाइन करके यूरोप को बरामद करती थीं, अब इन पर रोक लगा दी गई है। इन कंपनियों से यूरोप ने तजारती ताल्लुकात ख़त्म करने का अंदिया दे दिया। ये पाबंदियाँ सिर्फ शुरुआत हैं, मुस्तकबिल में इनका दायरा वसी होने का इम्कान है। यूरोपीय यूनियन भारत पर मुकम्मल माशी दबाव डालने की पॉलिसी पर गामजन नजर आती है। रूसी तेल पर कीमत की हद और भारत की चालाकी। यूरोप ने रूसी तेल के लिए $60 फी बैरल की हद मुकर्रर की थी ताकि रूस की आमदन कम हो जाए, जबकि भारत बज़ाहिर इस हद के अंदर नोटिस बनवा कर ट्रांसपोर्ट चार्जेस में इजाफा करके यूरोप को चकमा दे रहा था। यूरोप को जब ये इल्म हुआ तो इसने भारत के खिलाफ कार्रवाई का फैसला कर लिया। अब भारत के लिए ये दोहरा दबाव है, या रूस का साथ छोड़े या यूरोपीय पाबंदियों का सामना करे। ख्याल है कि रूस से ताल्लुक़ रखना भारत के लिए सस्ता तेल तो लाता है, लेकिन आलमी मुखालफत का भी बायस बन सकता है। अमेरिका की जानिब से भारत पर मुमकिना तजारती जंग की तैयारी। अमेरिका ने अंदिया दिया है कि वो भारत पर 100% से 500% तक टैरिफ लगा सकते हैं।
یہ وہی اقدامات ہیں جو امریکہ نے چین کے خلاف کیے تھے، جس سے چین کی برآمدات متاثر ہوئیں۔ بھارت کی زیادہ تر برآمدات امریکہ اور یورپ کو ہوتی ہیں اور ان پر پابندیاں مہنگائی اور بے روزگاری بڑھا سکتی ہیں۔ امریکی کانگریس میں بھی بھارت کے خلاف سخت اقدامات کی تجویز سامنے آ چکی ہے۔ اگر بھارت نے روس سے تعلق ختم نہ کیا تو اسے امریکی مارکیٹ میں بھاری نقصان برداشت کرنا پڑے گا۔ روس سے دوری کا بھارت کو فوجی اور معاشی نقصان۔ بھارت کی 65 سے 60% فوجی ضروریات روسی سازوسامان پر انحصار کرتی ہیں، جیسے S-400 ہتھیار اور فوجی لباس۔ اگر روس سے تعلقات ٹوٹتے ہیں تو بھارت کو فوری طور پر کوئی متبادل سپلائر دستیاب نہیں ہوگا۔ امریکہ سے اسلحہ لینا مہنگا اور سست عمل ہے اور چین سے خریداری بھارت کی پالیسی کے خلاف ہے۔ اسلحہ اور دفاعی اشیاء کی کمی بھارت کے سیکیورٹی کے لیے بڑا خطرہ بن سکتی ہے۔ روس سے علیحدگی کا مطلب بھارت کے لیے دفاعی نظام میں سنگین خلا ہو سکتا ہے۔ بین الاقوامی بلاکس اور بھارت کی مشکل پوزیشن۔ روس، چین اور بھارت مل کر برکس کو مضبوط بنانا چاہتے ہیں، لیکن بھارت امریکی دباؤ میں آ چکا ہے۔ بھارت نے واضح کر دیا ہے کہ برکس کرنسی ڈالر کو کمزور کرنے کے لیے نہیں، جس سے روس اور چین ناخوش ہیں۔ روس اور چین چاہتے ہیں کہ بھارت ان کے ساتھ مکمل طور پر کھڑا ہو، لیکن بھارت کی غیر یقینی کی پالیسی جاری ہے۔ اگر بھارت روس سے دور ہوتا ہے تو چین کو موقع ملے گا وہ لداخ اور اروناچل پردیش پر مزید دباؤ بڑھائے۔ عالمی طاقتوں کے درمیان بھارت ایک کراس فائر میں ہے اور اس کی ہر سمت سے آزمائش شروع ہو چکی ہے۔ ایران حزب اللہ اور حوثیوں کو دوبارہ مسلح کرنے کی کوشش کر رہا ہے، امریکی رپورٹ۔ وال اسٹریٹ جرنل کی ایک رپورٹ کے مطابق ایران نے مشرق وسطیٰ میں اپنے اتحادیوں کو دوبارہ مسلح کرنے کی کوششوں کا ایک نیا دور شروع کر دیا ہے، حالانکہ اسے اسرائیل کے ساتھ اپنی آخری جنگ میں بڑے فوجی رہنماؤں کی ہلاکت اور امریکہ کے اس کی جوہری تنصیبات پر حملے سے بڑا نقصان پہنچا ہے۔ امریکی اخبار نے بتایا ہے کہ ایران عراق اور شام کے ذریعے لبنانی حزب اللہ کو ہتھیار سمگل کر رہا ہے اور انہیں یمن میں حوثیوں کو بھی بھیج رہا ہے۔ ایران امریکہ اور اسرائیلی حملوں کے بعد حوثیوں کے ہتھیاروں کے ذخائر کی تلافی کرنا چاہتا ہے۔ اسرائیل کو سزا نہ دی گئی تو ہم تیار ہیں، ہاتھ ٹریگر پر ہیں، ایران نے خبردار کر دیا۔ ایران نے خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسرائیل کو سزا نہ دی گئی تو ہم تیار ہیں، ہمارے ہاتھ ٹریگر پر ہیں۔ حملوں کا ازالہ نہ کیا گیا تو ایران اقدامات اٹھائے گا۔ روسی میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے ایرانی سینئر سیکیورٹی اہلکار نے کہا ہے کہ اسرائیل کو حملوں کا جواب ناگزیر ہو سکتا ہے۔ امریکہ نے حملوں کا ازالہ نہ کیا تو ایران اقدامات اٹھائے گا۔ ایران تاریخی دفاعی صلاحیت کی بحالی کے لیے بھی تیار ہے۔ اسرائیلی فوجی پر ایران کے لیے جاسوسی کے الزام میں فرد جرم عائد۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فوجی پر الزام ہے کہ اس نے ایران کو رقم کی عوض معلومات فراہم کی۔ فوجی نے اسرائیلی میزائل انٹرسیپشن اور ایرانی حملوں کی ویڈیو بھیجی۔ ملٹری کورٹ نے ملزم کو آئندہ ہفتے تک حراست میں رکھنے کا حکم دے دیا۔ اسرائیل نے عوام کو جاسوسی سے خبردار کرنے کے لیے میڈیا مہم بھی شروع کر رکھی ہے۔ ایران نے بھی حالیہ ہفتوں میں اسرائیل سے تعلقات کے الزام میں کئی افراد کو سزا سنائی ہے۔ ریڈ لائن کراس ہونے پر شام میں فوجی کارروائی جاری رکھیں گے۔ اسرائیلی وزیراعظم نے دو ٹوک پیغام جاری کر دیا۔ اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو کا کہنا ہے کہ اسرائیل کی ریڈ لائن کراس ہونے پر شام میں فوجی کارروائیاں جاری رکھیں گے۔ ایک بیان میں نیتن یاہو نے کہا کہ گولان پہاڑیوں سے دروز پہاڑیوں تک کے علاقے کو فوجی سرگرمیوں سے پاک رکھنا اور دروز برادری کا تحفظ ہماری ریڈ لائن ہے۔ جب بھی یہ کراس ہوگی ہم فوجی کارروائی کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ شام کی حکومت نے ان دونوں اصولوں کی خلاف ورزی کی ہے۔ شام پر اسرائیلی حملہ ہمارے لیے خارج از امکان نہیں تھا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا کہنا تھا کہ شام پر اسرائیلی حملہ ہمارے لیے خارج از امکان نہیں تھا۔ ایرانی خبرساں ادارے کے مطابق ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے اپنے ایکس اکاؤنٹ پر بیان میں کہا کہ وہ شام میں اسرائیلی مداخلت کی مذمت کرتے ہیں۔ عباس اراغچی کا کہنا تھا کہ اسرائیلی حملے سے خطے میں کشیدگی میں اضافہ ہوگا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہمیں اسرائیل کے خلاف عالمی سطح پر متحد ہونے کی ضرورت ہے۔ عالمی تعاون کے ساتھ ہی ایسے معاملات سے نمٹا جا سکتا ہے۔
شام میں جھڑپوں اور اسرائیلی حملوں پر سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس۔ شام میں جاری جھڑپوں اور اسرائیلی فضائی حملوں پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اجلاس طلب کر لیا گیا۔ اجلاس میں پاکستان نے اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت کرتے ہوئے شامی خود مختاری کے احترام کا مطالبہ کیا۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب نے کہا ہے کہ اسرائیل کی مسلسل خلاف ورزیاں اس کی بے لگامی کا ثبوت ہیں۔ پانی ملے پیٹرول سے ایرانی صدر کی گاڑی خراب، ٹیکسی میں سفر کرنا پڑ گیا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق ایرانی صدر ایران کے شہر تبریز جا رہے تھے۔ اس دوران قافلے کی 3 گاڑیوں میں قزوین صوبے کے پیٹرول اسٹیشن سے پیٹرول ڈلوایا گیا، تاہم پانی ملے پیٹرول کے باعث گاڑیاں خراب ہو گئیں اور قافلہ درمیان میں رک گیا، جس کے بعد ایرانی صدر نے مقامی حکام کو اطلاع دیے بغیر خود ہی ایک ٹیکسی کے ذریعے تبریز پہنچے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔